اب زهد الانبياء، اب ام الكل، اب زينة الاولياء، اب سيد الفقراء، اب دا غاص الدماء، اب دا غاص الدماء، اب دا على حنان، اب دا على مكان، اب کی ابتدا، اب کی انتہا، خدا جانے، رسول جانے، کہاں کہاں تک میں شریف کریم میں فقط یہاں تک پہنچا، اب کی ایک نظر بنائے غاص، کوئی قابل ہو تو اب کی ایک نظر بنائے غاص، کم پیسر حسین صاحب، کم روتی پیر یسین صاحب، بیزان پیر حسن صاحب، بیزان ایڈا غاص الدماء، جاری رہا، بیزان ایڈا غاص الدماء، بڑی اچھا تھا پتا تھا ادھر شریف جانا چمکا مل پیر